अस्सलाम वालेकुम। तो स्टार्ट करते हैं हम अपना नेक्स्ट पार्ट। वो हल्का सा मुस्कुराया, गाल का गड़ा गहरा हुआ। आप मुझे निकालने का बहाना ढूंढ रही हैं, या शायद तुम जादू और जिन्नात से डर गई हो। तन से कहते हुए कशमाला ने सर झटका और मुड़ के पोर्च की तरफ बढ़ गई। 3,000 अफराद की कंपनी। वो पीछे से पुकार के बोला तो वो वहीं रुक गई। मुड़ के अचंभे से उसे देखा। क्या? मैं ये तसव्वुर करता हूँ, घास पे खड़ा नौजवान जख्मी मुस्कुराहट के साथ बोला, कि एक दिन मैं एक ऐसी कंपनी का सीईओ हूँगा जिसमें 3,000 अफराद काम करते होंगे। इसीलिए मैंने कहा था कि काश हम मुख्तलिफ हालात में मिले होते। काश जब आप मुझसे ये सवाल पूछती मैं कम से कम 30 अफराद की कंपनी का मालिक होता। तब शायद मेरा तसव्वुर सुनने पे आपको हंसी ना आती। अभी आएगी। इसके चेहरे पे सादगी थी, सच्चाई थी, मुस्कुराहट थी। कशमाला के कंधों से मनोबोझ उतर गया। तो ये मतलब था उसका। वो भी क्या सोचने लगी थी? कैफ एक डिसेंट इंसान था और इसका ऐसा कोई मतलब नहीं हो सकता था। वो हल्का सा मुस्कुरा दी। फिर तसव्वुर से निकल कर काम करना शुरू करो। मुझे 3 दिन की छुट्टी चाहिए। वो तेजी से बोला, इससे पहले कि वो अंदर ना चली जाए। कशमाला के अब्रू अचंभे से इकट्ठे हुए। इस्लामाबाद जाना है। जारा की तबीयत ठीक नहीं है। वो चौंकी। ये नाम? जारा? मेरी बीवी। वो इसी सादगी से मुस्कुरा के बोला। कशमाला के चेहरे पर चौंक जाने का तासुर बहुत वाजिया था। वो समझ में नहीं आया कि क्या कहे। शौक बहुत बड़ा था। तुमने कभी जिक्र नहीं किया, क्या ज्यादा तबीयत खराब है? सरसरी से अंदाज में पूछने लगी। मैं इसका जिक्र किसी से नहीं करता क्योंकि हमने घर वालों को बताए बगैर निकाह किया था। वो दोनों चंद गज के फासले पर खड़े थे। ऊपर आसमान तरीक था और कदमों में घास बिछी थी। दरअसल मेरी फैमिली राजी नहीं है, इसलिए हमें ये कदम उठाना पड़ा। मेरे घर वालों को अभी तक मालूम नहीं, लेकिन हम आहिस्ता आहिस्ता उनको मना लेंगे। आपको इसलिए बता रहा हूँ कि मैं कोई लेम किस्म का बहाना बना के छुट्टी नहीं मांगना चाहता। श्योर। उसने बदख्त अपने तासुरात नॉर्मल रखे। तुम 3 दिन ऑफ कर लो, नो प्रॉब्लम। वैसे भी माँ की सर्जरी है, हम अस्पताल में होंगे। तुम्हारी जरूरत नहीं होगी। फराख दिली से कह के लिमो रंग के लिबास वाली लड़की मुड़ी और अंदर गुम होगी। कैफ की मुस्कुराहट गायब हो गई। वो इसके चेहरे का शौक देख चुका था। वो जानता था वो क्या सोच रही होगी। चंद लम्हे वो वहीं खड़ा उस दरवाजे को देखता रहा जैसे वो बंद करके गई थी। ये दरवाजा बंद रहना चाहिए। उसे फोकस लूज नहीं करना। उसने अपना सबक दोहराया। अंदर कमरे में आते ही वो गहरे गहरे सांस लेती बेड पे बैठ गई। इसके लब अभी तक बेयकीनी से खुले थे। जारा कैफ। इसलिए उसका नाम जारा कैफ था। वो इसकी बीवी थी। वो पहले से शादीशुदा था और वो सिर्फ अपने तसव्वुर की बात कर रहा था। वो भी क्या अहमकाना बातें सोचने लगी थी। सफूरा ठीक कहती थी। कैफ की दुनिया उससे अलग थी और फिर उसे कैफ में दिलचस्पी थी भी नहीं। उसने दोहराया, मुझे कैफ में कोई दिलचस्पी नहीं है। वो तो बस पता नहीं। उसने सर झटक के मोबाइल उठा लिया। उसे कैफ जमाल को जहन से निकालना था। सर्जरी की सुबह वैसी ही तुलू हुई जैसी मई की हर सुबह होती थी। गर्मी, हब्स, नमी। लेकिन इनके लिए वो सुबह हर सुबह जैसी ना थी। इनके लिए जिंदगी में कभी ऐसी कोई सुबह नहीं आई थी। माँ को सुबह 3 बजे एनपीओ करवाना था। एनपीओ यानी नील पर ओस, लातीनी जुबान की इस्तेलाह थी जिसका मतलब था नथिंग बाय माउथ। मुंह से कुछ नहीं देना। सर्जरी से कुछ घंटे पहले मरीज का खाना पीना रोक देना होता है। वो सुबह 3 बजे उठी और माँ को भी जगाया। माँ उठे, मैं नाश्ता लाती हूँ। मुझे भूख नहीं है बेटे। उन्होंने लेटे लेटे आंखें बंद कर ली। माला के दिल पे आंसू गिरने लगे। वो कैसे बताए माँ को कि आपकी औलाद ने आपको बगैर बताए इतना बड़ा फैसला ले लिया है। हम आपको ऑपरेशन टेबल पर लेके जा रहे हैं, जहाँ अनजान लोग अपनी छुरियां लिए मुंतजिर होंगे। जहन में अजीब अजीब ख्याल आने लगे। ऐसे तो कुर्बानी के जानवर को लेकर जाया जाता है। क्या हम अपनी माँ को कुर्बान करने जा रहे हैं? हमने कैसे इतना बड़ा फैसला ले लिया? वो किचन में आई, चूल्हा जलाया, फ्राई पैन रखा, डबल रोटी का पैकेट खोला और एक टोस्ट निकाला तो टोस्ट नीचे जा गिरा। वो फर्श पर टोस्ट उठाने झुकी और फिर घुटनों के बल जमीन पर बैठ गई। साथ ही वो बच्चों की तरह रोने लगी। वो अपनी माँ की सर्जरी करवाने जा रहे थे और माँ को इल्म ही नहीं था। क्या उनको ये हक था? वो क्या कर रहे थे अपनी माँ के साथ? वो माँ के लिए चाय और टोस्ट बना के कमरे में लाई। इनके भारी भरकम वजूद के साथ इनको बिठाना एक कठिन काम था। उसने उनको बदक सहारा देकर बिठाया। माँ बैठे बैठे सर नकाहत से झुकाए हुए थी। मेरी माँ, मेरी प्यारी माँ। उसने नरमी से उनके चेहरे पे आए बाल कान के पीछे अरसे। माँ ने ख्वाबीदा आंखों से उसे देखा।
بیٹے مجھے بھوک نہیں ہے، شاباش تھوڑا سا کھا لیں۔ انہوں نے جمائی لی، پھر بے دلی سے ٹرے کو دیکھا، ہاتھ نہیں بڑھایا۔ ماں نہیں کھانا چاہتی تھی مگر کچھ کھلانا ضروری تھا۔ وہ کیسے اپنی ماں کو کھانے پہ راضی کرے ان کی صحت کا حوالہ دے کر؟ لیکن ماں کے لیے اپنی صحت اہم نہیں تھی۔ انہوں نے ساری عمر اپنے بچوں کے آرام کا خیال کیا تھا۔ او، وہ چونکی۔ ماں دیکھیے، میں آپ کی وجہ سے اٹھی بیٹھی ہوں، پھر مجھے سونا ہے۔ مجھے سارا دن بہت کام کرنے ہیں، آپ ناشتہ کریں گی تو میں سوؤں گی نا؟ وہ منت بھرے لہجے میں بولی، گو کہ حورے جہاں اپنے حال سے غافل کسی اور زمانے میں سفر کر رہی تھی، لیکن اپنی بیٹی کی بے آرامی پہ وہ چونکی۔ سبز بوڑھی آنکھیں اٹھا کے اسے دیکھا، پھر نظریں جھکا لیں اور بس چپ چاپ ٹوس کھانے لگی۔ مالا کو لگا ان کی ایک نظر وہ کبھی نہیں بھولے گی۔ کیا وہ آخری نظر تھی؟ کیا وہ اپنی ماں کے ساتھ آخری دفعہ ناشتہ کر رہی تھی؟ کیا وہ دونوں کبھی ساتھ بیٹھ کے چائے نہیں پی سکیں گے؟ اس نے اپنے چائے کیوں نہیں بنائی؟ ان دونوں کی ایک چائے ساتھ بیٹھ کے پینی چاہیے تھی۔ ماں کو واپس سے لانے کے بعد وہ ساتھ لیٹ گئی۔ صبح 8 بجے ہاسپٹل جانا تھا۔ نیند آنکھوں سے دور تھی۔ اس نے کروٹ بدل لی، آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ دفعتاً میسج ٹون بجی۔ مالا نے چوک کے فون اٹھایا، ماں کا میسج آیا تھا۔ وائی آر یو کرائنگ؟ مالا نے حیرت سے کروٹ موڑی۔ ماں لیٹے لیٹے موبائل استعمال کر رہی تھی۔ اسکرین کی روشنی نیم اندھیرے میں ان کا چہرہ چمکا رہی تھی۔ مالا نے کل ان کا فون تمام ٹاکسک رشتہ داروں کو بلاک کر کے واپس کر دیا تھا۔ اس کو اپنی طرف دیکھتے پا کے ماں نے فون رکھ دیا اور آنکھیں موند لیں۔ انہیں کیسے معلوم ہوا کہ وہ رو رہی تھی؟ اور انہوں نے زبانی کیوں نہیں پوچھا؟ میسج پہ کیوں پوچھا؟ شاید وہ کبھی نہیں سمجھ پائے گی کیونکہ اس کا برین کسی بھی پریشر سے خالی تھا۔ وہ ایک ٹیومر زدہ ذہن کی سوچ نہیں سمجھ سکتا تھا۔ اس نے کروٹ بدل لی اور زیر لب تسبیح پڑھنے لگی، اے شفا دینے والے شفا دے، اے شفا دینے والے شفا دے۔ ماہی کے ہاں وہ سپہر کا وقت تھا۔ وہ اپنے لانگ روم میں صوفے پہ بیٹھی تھی، تسبیح ہاتھ میں لیے اسکارف سر پہ لپیٹے ہوئے دعائیں پڑھ رہی تھی۔ آنسو بھی ساتھ ساتھ گر رہے تھے۔ وہ گزشتہ روز ڈاکٹر رائٹ سے مل کے آئی تھی اور وہاں سے خالی ہاتھ نہیں آئی تھی، وہ امید لے کر آئی تھی۔ محیط باتھ روم کے آئینے کے سامنے کھڑا اپنا چہرہ دیکھ رہا تھا۔ وہ سرجن تھا، وہ اپنے گھر کا مرد تھا، اور مرد مرد ہوتا ہے۔ وہ گھر کا سربراہ ہوتا ہے۔ کچھ بڑے فیصلے گھر کے مرد کو لینے ہوتے ہیں۔ اپنے ماں کی سرجری کا فیصلہ اس نے لیا تھا۔ یہ فیصلہ اسی کو لینا تھا۔ اس کو لاہور کے 2 سرجن کہہ چکے تھے کہ یہ گلائمو ہے، 2 نے کہا تھا یہ مننجیوما ہے، لیکن چاروں میں سے کوئی آپریشن کے لیے تیار نہیں تھا، اور یہ باتیں اس نے مالو کو نہیں بتائی تھیں۔ صرف ایک سرجن تیار تھا، وہ تھا واصف نصیر۔ کیا وہ درست فیصلہ کر رہا تھا؟ اگر سرجری کے دوران اس کی ماں کو کچھ ہو گیا تو اس کا ذمہ دار صرف وہی ہوگا۔ ماہی اور مالو سے کبھی معاف نہیں کریں گی۔ محیط کو ساری عمر اس فیصلے کے ساتھ جینا ہوگا۔ یہ تھی اس فیصلے کی قیمت۔ لیکن اس فیصلے میں اس کو امید بھی دکھائی دے رہی تھی، ایک امید کہ اگر سرجری ٹھیک ہو گئی تو ماں پھر سے واپس پہلے جیسی ہو سکتی تھی، اور اس ایک امید کے لیے اگر اسے ساری عمر ایک گلٹ کے ساتھ رہنے کا رسک لینا پڑے تو وہ لے گا۔ وہ سرجن تھا، اسے اپنا نہیں ماں کا سوچنا تھا۔ اس نے پانی کے چھینٹے منہ پہ ڈالے، سارے منظر دھل کے واضح ہو گئے۔ وہ اپنی پوری کوشش کرے گا، آگے اللہ کے سپرد۔ وہ تینوں اپنی اپنی جگہ شدید خوف کا شکار تھے۔ وہ تینوں اپنی اپنی جگہ بے حد پر امید تھے۔ صبح وہ ماں کو جب کار میں بٹھا رہے تھے تو ماں نے بخفی کو آواز دی، کریلے فرائی کر کے باہر نہ چھوڑ دینا، فریج میں رکھنا ورنہ خراب ہو جائیں گے۔ ان کو یاد تھا کہ رات وقت بھی کریلے چھیل رہی تھی۔ اس کی بری عادت تھی کہ چیزیں فریج کے باہر چھوڑ دیتی تھی۔ بخفی نے آنسو صاف کرتے ہوئے سر ہلا دیا۔ سلیم اور وہ دروازے سے انہیں ہاتھ ہلاتے رہے یہاں تک کہ کار باہر نکل گئی۔ کیف گزشتہ روز چلا گیا تھا، وہ وہاں کہیں نہیں تھا، نہ اس کا کوئی میسج آیا تھا۔ اگلے چند گھنٹے کسی دھندلی سی سلو موشن فلم کی طرح کٹے۔ جب ماں کو پری اوپ وارڈ سے آپریشن تھیٹر میں لے جایا جا رہا تھا، وہ نیم غنودہ سی لیٹی تھی، ہسپتال کا نیلا گاؤن پہنے، اوپر کمبل لیے۔ وہ بس ٹکر ٹکر اپنے دونوں بچوں کو دیکھ رہی تھی جو ان کے ساتھ کھڑے تھے۔ ہم ہسپتال میں کیوں ہیں؟ وہ بار بار ایک ہی سوال پوچھتی، تو کیا آپ کا چیک اپ ہونا ہے؟ معید نے جھک کے ان کا ماتھا چوما۔ مالا نے ان کا ہاتھ لبوں سے لگایا کہ اسٹاف ان کے اسٹریچر دھکیل کے اندر لے گئے۔ وہ دونوں وہیں کھڑے انہیں دوسرے کمرے میں گم ہوتے دیکھتے گئے۔ جنت ماں کے پیروں تلے ہوتی ہے، معید بند ہوتے دروازوں کو دیکھ کے بڑبڑایا، مگر صرف ماں کے پیر دبانے سے نہیں ملتی، ماں کے پیروں کے نیچے کی زمین بننا پڑتا ہے، وہ زمین جو بوجھ اٹھاتی ہے، جو ماں کو اس کے قدموں پہ کھڑا رکھتی ہے۔ اسلام آباد والے ماموں، امریکہ والی خالہ اور دوسرے کئی رشتہ دار فون کر رہے تھے، آنا چاہ رہے تھے، لیکن معید سب کو ہسپتال آنے سے منع کر رہا تھا۔ ایک دفعہ ماں ٹھیک ہو کے گھر شفٹ ہو جائیں، اس کے بعد آپ گھر آئیے گا۔